अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN इब्राहिम कुंबर न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन, पाकिस्तान एक वफाक है और पाकिस्तान चारों सूबों यानी 4 वहदतों पे मुहित एक वफाक है और इन सूबों ने मिलकर पाकिस्तान को बनाया था। लेकिन पाकिस्तान में कई ऐसे मसाइल और मामलात हैं जो न फ़कत मुतनाज़ा हैं, लेकिन उन मुतनाज़ा मामलात को छोड़ने के बजाय उन्हें हवा देकर सूबों में नफ़रत की सूरत सी पैदा की जा रही है। उन कई इश्यूज़ में एक इशू कालाबाग डैम का भी है। आज हम बात करेंगे कि कालाबाग डैम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट और वापडा की दिलचस्पी क्या है और क्यों ये बैठे बिठाए कभी कभी ये मामलात उठाए जाते हैं और जिससे फिर सूबों में एक ऐसी फ़िज़ा कायम होती है जो वफाक के लिए ख़तरे के बायस बनती है। ये जो डैम्स हैं एक तो पहली बात यह है कि जो आइन है वो तमाम इदारों के इख्तियारात का तयन करता है और हर इदारे का अपना अपना काम है। जब सुप्रीम कोर्ट या उसके साकिब निसार जैसे चीफ जस्टिस डैम्स की तमीर के हवाले से दिलचस्पी लेने लगते हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि उन्हें कौन मजबूर कर रहा है, वो किसके इशारे पे काम कर रहे हैं कि वो मामलात यानी वो डैम, वो कालाबाग डैम जिसको इस पाकिस्तान के 3 सूबाई असम्बलियाँ मुस्तरद कर चुकी हैं और एक मरतबा नहीं लेकिन 3-3, 4-4 मरतबा उसके ख़िलाफ़ करारदाद मंजूर हो चुकी है। आज सुप्रीम कोर्ट में कालाबाग डैम के हवाले से क्या इशू आया है और वापडा का क्या मौक़िफ़ है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को पहली बार देखा है या सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो जैसा कि हम बता रहे हैं कि पाकिस्तान एक वफाक है और इस वफाक को जुड़े रहने में यानी सूबों को आपस में जुड़े रहने में, भाईचारे और हम आहंगी और मोहब्बत से जुड़े रहने में इस मुल्क का फ़ायदा है। लेकिन ये बदकिस्मती है कि इस मुल्क में ऐसी पॉलिसीज़ और ऐसे तजर्बात किए जाते हैं जिससे वफाक न फ़कत कमज़ोर हुआ है लेकिन उन्हीं एक क्या कहें उसको, इस घटिया सोच, एक ऐसे गलत तजर्बे या एक ऐसी नफ़रत अंगेज़ पॉलिसीज़ की वजह से ये मुल्क कतर में 2 लख्त हो चुका है और ऐसा वाक़या कोई नहीं चाहता कि दोबारा हो और खुदा ना करे कि ऐसा हो। लेकिन कई ऐसे इश्यूज़ हैं जिनको हवा देकर सूबों में वो नफ़रत फैलाई जाती है और कालाबाग डैम एक ऐसा ही मुतनाज़ा इशू है जिसकी जान छोड़ने के लिए ख़ास तौर पे वापडा जान छोड़ने के लिए तैयार नहीं और वापडा या फिर वो जो चाहते हैं कि डैम बने वो किसी न किसी इदारे को फिर इस्तेमाल करते हैं। फिर कभी सुप्रीम कोर्ट हो, फिर कभी इरसा हो, फिर कभी वापडा हो, फिर कभी वफाक हो, फिर कभी कोई वजारत हो। तो इस तरह से आए दिन कई न कई ऐसे इश्यूज़ आते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में दया मीर भाषा डैम के हवाले से हेयरिंग थी। हेयरिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने की। दया मीर भाषा और ममंद डैम जो हैं उन के हवाले से साकिब निसार जो कि साबिक चीफ जस्टिस हैं उनकी बड़ी दिलचस्पी होती थी। वो एक तो उन्होंने फ्रॉड किया कि मैं बस चौकीदार बन जाऊंगा डैम का, मैं अल्लाह ताला ने मुझसे ये काम लेना चाहता है। फिर फंड भी कायम किया, हुआ कुछ नहीं, कोई मतलब उसमें 1 अरब 2 अरब रुपए का फ़ंड जमा हुआ, कोई प्रोग्रेस नहीं है। वज़ीर आज़म की उस हवाले से जो बड़ी वज़ीर आज़म को बस मशहूर था ना, ये जिसको कहेंगे वो फ़ंड बस आंखें बंद करके लोग जो बैठे हैं बाहर बैठे हैं तो समंदर पार पाकिस्तानी जो हैं वो आंखें बंद करके वज़ीर आज़म के ऐलान पे लब्बैक कहेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ इस मामले पे। और ये जो डैम बाबा साकिब निसार था ये पता नहीं और पैसे का क्या बहरहाल वो अयाशी की ज़िंदगी, ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजार रहा है। तो लेकिन असल मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट की इसमें क्या दिलचस्पी हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट को ये एक तो हुकूमत का काम होता है और उसके बाद ये इश्यूज़ हैं जिसमें एक आइनी फ़ोरम मौजूद है, एक मुश्तरका मफादात की काउंसिल है जिसमें तमाम सूबों को बैठना होता है। फिर तमाम सूबे तो ये फ़ोरम उस फ़ोरम को यानी आइनी कॉन्स्टिट्यूशनल फ़ोरम को बाईपास करके सुप्रीम कोर्ट की क्या दिलचस्पी हो सकती है। बहरहाल
آج ہیئرنگ ہوئی تو ہیئرنگ میں ایک حیرتناک بات ہوئی ہے. حیرتناک بات وہ ہوئی ہے اور وہ وابڈا کی جو اس کا جو بدنیتی ہے اس کو وہ عیاں کرتی ہے. پہلی بات یہ ایک طے ہے, یہ تسلیم شدہ ہے اور طے شدہ ہے کہ کالا باغ ڈیم ایک متنازع, انتہائی متنازع منصوبہ ہے جسے سندھ اور کے پی کے مسترد کر چکے ہیں اپنے پبلک کے منتخب اسمبلیوں کے ذریعے. قراردادیں اور لا کے ایک نہیں 2 3 4 قراردادیں وہ منظور ہوئی ہیں کالا باغ ڈیم کے خلاف. لیکن آج جب ہیئرنگ ہوئی تو اس بیچ میں شامل جسٹس امرتا بندیال نے وابڈا چیئرمین جو کہ ریٹائرڈ جنرل ہیں مزمل شاہ, تو ان سے پوچھا گیا کہ یہ کالا باغ ڈیم پہ تو صوبوں کے خدشات ہیں, یہ کیسے تعمیر ہوگا, یہ کیسے تعمیر ہوگا. اب یہ کون پوچھ رہا ہے؟ یہ سپریم کورٹ کے ایک جج پوچھ رہے ہیں جن کا کام فقط انصاف دینا ہے, ڈیم بنوانا کام نہیں ہے ان کا. یہ سوال پوچھنے کی ان کو کیا ضرورت, کیا انہیں معلوم نہیں کہ جو وحدتیں ہیں یعنی جو صوبے ہیں اور جنہوں نے پاکستان بنایا ہے مل کر, وہ صوبے اس ڈیم کو اپنی زندگی اور موت کا مسئلہ سمجھتے ہیں. بہرحال تو آگے وابڈا چیئرمین نے جواب دیا کہ جناب وہ ان کے خدشات حل کرنے کے لیے ہم نے ایک پیکیج بنایا ہے. ممند جو ڈیم ہے وہ کے پی کے جو نوشہرہ مردان جو ہیں علاقے ہیں ان کے جو سیلاب ہے ان کو سیلاب کو روک سکتا ہے, تو کے پی کے خدشات اس طرح ختم ہو جائیں گے. اور سندھ کے خدشات ہم سندھ بیراج جو بنے گا کوٹڑی کے نیچے, تو اس سے کینال نکالیں گے تو پھر اس سے سندھ کے خدشات ختم ہوں گے. یہ پیکیج مطلب یہ ایک منصوبہ بنایا ہے اور اس منصوبے کا سے صوبوں کو آگاہی نہیں کیا گیا. صوبوں کو یہ نہیں بتایا گیا کہ سندھ بیراج جو ہے وہ اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ کالا باغ ڈیم کے پہ جو سندھ کے خدشات ہیں وہ ختم کریں گے. کے پی کے کو بھی یہ نہیں بتایا کہ ممند ڈیم جو ہے وہ فقط اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ کے پی کے جو کالا باغ ڈیم پہ خدشات ہیں تو وہ خدشات ختم ہوں گے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو خدشات ختم ہوں گے ہی نہیں, اور یہ جو آپ ادھر سے ادھر سے چونا ڈال رہے ہیں, یہ جو وابڈا یا ثاقب نثار یا پھر سپریم کورٹ کا کوئی اور جج, اس طرح سے تو ہوگا ہی نہیں. یہ تو ایک بدنیتی پہ مبنی, اور پہلی بار یہ چیز آشکار ہو رہی ہے کہ وابڈا چیئرمین اللہ کہہ رہے ہیں کہ صوبوں کے خدشات ختم کرنے کے لیے ہم نے یہ پلان کیا ہے. آپ نے ڈسکس ہی نہیں کیا یہ پلان. آپ نے وابڈا نے, وفاقی گورنمنٹ نے, اور خاص طور یہ پانی وسائل کے جو وزیر ہیں فیصل واڈا صاحب, انہوں نے سندھ بیراج کا ذکر کیا, 1-2 میٹنگ کی وہ بھی سندھ حکومت سے, لیکن وہ آدھی ادھوری رہی. ان میں سندھ حکومت کی جو بات تھی وہ سننے کے لیے تیار ہی نہیں. تو یہ ایک ایسی لالی پاپ ٹائپ ہے, لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک بدنیتی ہے. یہ جو ارادہ انہوں نے ظاہر کیا ہے یہ عیاں نہیں کیا گیا صوبوں کے. کے پی کے کی حکومت کو, بھلے وہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے, لیکن ان کو کبھی نہیں بتایا گیا کہ آپ کے جو نوشہرہ مردان یا ان کا سیلاب روکنے کے لیے محمد ڈیم اس لیے بنا رہے ہیں کہ اس سے تو روکے گا, لیکن پھر اگلا قدم جو ہوگا وہ کالا باغ ڈیم ہوگا. یہ نہیں بتایا گیا. سندھ حکومت کو جو سندھ بیراج ہے اس حوالے سے فقط انیشل 1-2 میٹنگ ہوئی ہے. سندھ حکومت کو یہ نہیں بتایا گیا سندھ بیراج ہم اسی لیے بنا رہے ہیں کہ کالا باغ ڈیم پہ آپ کے خدشات ختم ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ خدشات پبلک کے ہوتے ہیں, گورنمنٹ کے خدشات, پبلک کے جو سینٹیمنٹس ہوتے ہیں, پھر ان کی اگر وہ امانت کے طور پہ اگر وہ موقف رکھتی ہے کوئی گورنمنٹ تو اس کی اچھی بات ہے, لیکن اگر نہیں تو بھی ان معاملات کے اصل وارث مالک عوام ہوتے ہیں, پبلک ہوتے ہیں, ماسز ہوتے ہیں. فرض کریں کہ سندھ کی حکومت جو بھی ہو, ابھی اس وقت پیپلز پارٹی ہو, کل کوئی اور آ جاتی ہے, وہ اگر سائن کر دے تو کیا کالا باغ ڈیم اس طرح بن جائے گا؟ یا سندھی عوام کو, سندھ کے عوام کو کیا وہ فیصلہ قبول ہوگا؟ قطعی طور پہ نہیں ہوگا. اس طرح کے پی کے کی حکومت بھلے ٹھپا لگا لے, لیکن جو کے پی کے کی عوام کی جو اس متنازع منصوبے کے حوالے سے جو ان کا موقف ہے اس سے تو وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو یہ ایک چال وابڈا چل رہا ہے اور ایک سازش کر رہا ہے جو کے پی کے اور سندھ کے خلاف ہے, اور اس سازش میں وہ کامیاب نہیں ہو سکتا.
کالا باغ ڈیم ایک متنازع مسئلہ ہے، بلکہ ایک مردہ گھوڑا قرار دیا جا چکا ہے۔ اس میں وابڈا کتنی بھی کوشش کرے سانس ڈالنے کی، لیکن وہ صوبوں کی قیمت پہ یا وفاق کو کمزور کرنے کی قیمت پہ تو وہ ڈیم بنا سکتا ہے، لیکن ایسے نہیں بن سکتا ڈیم۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ایسی چیزوں کو جو وفاق کو کمزور کریں، جو صوبوں میں منافرت پھیلائیں، جو صوبوں کے پبلک کو یعنی عوام کو وفاق کے خلاف کھڑا کر دے میدان عمل میں، ایسی چیزوں سے پرہیز کیا جانا چاہیے، تحمل کیا جانا چاہیے، گریز کرنا چاہیے۔ اور جو یہ آئینی ادارے جو ہیں یہ بھی کوشش کریں کہ اپنا کام کریں۔ ڈیم بنانا خام کا ٹھیکہ نہیں اٹھایا کوئی ثاقب نثار نے یا اس کی باقیات نے۔ ڈیم بنانا آپ کا کام نہیں ہے، آپ سائلین کے جو انصاف کی جو درخواستیں آپ آتی ہیں آپ ان پہ فیصلہ کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔